عليكم ناظرين كارينا مي شوسنا غا هادل ساغلين راس بيتين تدل هاز ين دان صحبا بچل هب چگو ديرين مصلي مهدي کو سر سنگوا انجمن صاحب زمان بينر تلي درين ين دان صحبر تصميم نظر نا شهيد قاسم سليماني شهيد يعقوب ملک هم چنيو ين دانو نو چوسلا ديانو بسم الله ديانو تي قراني تلاوات نا باقي مجالس سنخنين ين دانو نو چوسلا دير گاپنا لخصو لخصو شاكلوني کا پروگرامون ملکوما چھکانی من چانے انتان تھا پون اس برابر رپورٹ چھ کلب چھ گت انجمن صاحب زمان بینر تلے انتان تھا پر رپورٹ چھ لب چھ دین تے جو اس کارگل نامہ بیزارم بیزارم از دشمن
سربازم سربازم در خط مقدم، سربازم سربازم در خط مقدم، مانند عرضت قاسم میشورم بر دل ظالم. سرباز حسینم سرباز حسینم، بیدارم و بیدارم تا صبح شهادت، بیدارم و بیدارم تا صبح شهادت، با قدرت و با عزت تا روز قیامت، باشد فریادم هر دم فرزند روح الله. سرباز حسینم سرباز حسینم، سرباز حسینم سرباز حسینم، سربازم سربازم در خط مقدم، سربازم سربازم در خط مقدم، مانند عرضت قاسم میشورم بر دل ظالم. سرباز حسینم سرباز حسینم، سرباز حسینم سرباز حسینم. شکر. سراب قدس بلا فندن، سراب قدس بلا فندن، تزی رهبرنا اسلامی، سراب قدس بلا فندن، تزی رهبرنا اسلامی، سلام دوستوم یاری کاله شهید قاسم سلیمانی، سلام دوستوم یاری کاله شهید قاسم سلیمانی. أنا موجي كأكرخاني شاكوت مانسون بوجين جو جوبا سيكلون لا نتانا ديكا نتي بسيجي رزاكات شكي جاكنا صحبا جل جو سبوهي تارسي كا يو باتين وزوك بلتي خلو بسر شهير مقاوماتي لوسيرو تاز دي بولي جل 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 جو خامناي استنمي دونسو Oh.
ولكن يجب ان يكون هناك
يعني دستو جيكو قرآن النهار نسمه وضابي جاكيتا لله كس دين لحي قدتا قرآن غنبه يكو خر سحبت بيكي وطا خلوص نيكيتنا يمو إسلام و دين لا يعني دين و دلن يمو يعني قرآن سحبت بيكي وطا لذا جنو قرآن يعني دين قرآن بيكار دلالي بيك لسنا حقيقي سچا اتنی مسلمان تکہنیشا دتمنا کو یقجا دلو کہ خلائی لنی آنو کچھی مسئلہ رب یعنی شہادتی او دن ترجے کے نسی چچا سن دل کو یقی او دن تمنا کو یقجا سن لذا درین گتا یعنی 3 جنوری 2023 لا یعنی اس کو مومین سالگر دے دے دارم عظیم حسید با یعنی خودی یعنی برشیہ رتم یعنی جم سوسے تھا یعنی شہید سردار قاسم سلیمانی دی شہید مقاومت یعنی اس می تمنا کو دور ان کا پر کہ خدای لنے آنو شہید شاید بھی ہمیشہ تمنا بن جیتے ہیں آخر کار دی شہید مقاومت کو دی عظیم ان میتی اور ان نعمت بھی کا یعنی فائز کو حاصل سن قرائے باہیان چاہیے چاہیے تو لذا دی شہید مقاومت کو شہید چاہیے کو دے دارک یعنی شہادت جی کا لگی دی قاسم سٹا قاسم سلیمانی شہید سومت سومت سر بچی میں وہ تمام ہے دنیا عالمی انسانیت کو نامہ منتقل سوں سردار قاسم سلیمانی کی یہ شہادت کی اور یہ خبر کچھ اور بچی کی دنیا کو تمام جہان یعنی یقین پورا پوری تمام بشریت کو نامہ انسان کو نامی می گیا نونا شمال عمر پورا شروع سوں می گیا نونا شمال تاں گا انسان کو فرس رنڈر رنڈر پہاں پوری اندازے کرنی شہیدی اور یہ باریاں پوری عقید و پوری اظہار محبت کو یعنی اظہار بس لذا مطالت ہوں بس اسم کہ شہید قاسم سلیمانی یعنی شہید سو میں اپنی حبیر جاتے گا وقت بھی تشریح جنازہ یعنی ہم کو چاہے ایرانی شہر یعنوین چاہے ایرانی شہر یعنوین تمام تمام کنگاما شہید قاسم سلیمانی و دے تشکیر جنازیان دے داری ملیون آہاں پر دیان شرکت کا سکولیون تو تاکی دشمن تو پر شہید قاسم سلیمانی لے سنا زیادہ شہید قاسم سلیمانی خطرناک ان میں اپنی شخصیت تک ثابت ہوں چونکہ شہید قاسم سلیمانی ریاض کو نسان سلیمانی فقط یک شخصی منتخص کو کا منور بلکی یک مکتری تکیسی شکری کا اختیار سن لذا واقعا ٹائم کو اتا چل ہوگا کر لیسو مختصر میں دیگر تمام اتیز احمد کو خداوند عالم رسول اللہ تو انشاءاللہ اتا نابرا توفیق شہد بس مطالی اتاری زیر پرچم کرے دینی سادی شہید مقاومت کنی برسی فائی اپنی خدا بیانتا توفیق شہد بس شیخ کم چاہتا نابرا یہاں تا تمام تعلیم یمن نفس ورچان کرنا سنسے برادران وقت اما تشکر آرد ادارہ انجمہ اسلام الزمانی دی نزیز پکر لبے کترے دی شہید مقاومت دی برسی ہم شرکت بستر بھی تشکر رد خصوصا واقعا بسیج بقیت اللہ اوانان کو نے جانا جس کو نے دی انتظام میں چی اور دی درام میں ہم شخص ہیں چی دی مسئلہ تلینت تنگل چیز میرا کن فینسی اور واقعات انشاءاللہ اخرا و جارے مقاملات کو دین جزا کو سم انتظام آمار انشاءاللہ شہد بچہ سین خدا و جارے بسم اللہ الرحمن الرحیم آج یہاں ادارہ انجمن صاحب زمان سانگ کو سروا جگہیں گے اس کوئی کہتے رہیں گے ادارہ انجمن صاحب زمان اگرالی کا شہیدان مقاومت ایدو باسوں گاوینوں کو فاتحہ خوانی مجلس سرگی اپنا مختلف قسم پروگرام ذریعہ کدی شہید مقاومت کنی قربانی اللہ ایتو باسوں گاوینوں مختلف قسم شورا کنیز کنتی کلام کنی ذریعہ کا و علماء کنیز کنتی گوہر بار ان کھنی کلمات کو نظر ایکا و دو من ما دار السقلین نو نحال فرون اس شہید مقاومت کو نی شہدہ کو نی شانہ نکو ترانہ
ترانا پیش بسے درنگ دی پروگرام بودی کا شخص خنسوں چیزر بندی شہید مقاومت کو نگتی کا بہت ہی احسان تلے گا تنگ دبے ہوئے شہید مقاومت کو نی خصوصاً خاص کرے تو کتو بنا حاج قاسم سلیمانی فیقو کی دنیا جہان داعش چخص دو چخص ایک مضموم ان کھنے دو چخص ان پلان کے تحت چوسکانی داعش چخص تنظیم چک کہ اسلام لوباداس کو نے کیوں سپنن اور دی بارہا اعتراف بسکانی نن امریکی مختلف قسم عہدے دار عہدے کے کھنی شخصیات کو اس کی داعش گچ تشکیل تاں منظر دی یعنی یعنی مقصد پر من کے اسلام چہرہ مسخ بسے اسلام کھری یعنی پرچم چ لا الہ الا اللہ بری سے اسلام بدنام میں جی دنیا یعنی دہشت گردی نہ ظلم و بربریت پھیلے ہوئے ایک مضمون کوشش بین چوت پنن لیکن سلام دکھ پسوں شیخ حاج قاسم سلیمانی تدبیر نہ فکر نہ جنگی مہارت کا کہ بہت ہی ویل پلانڈ طریقے کے ہم وہ داعش دی تنظیم پو کہ من بہت ہی بلند بانگ دعوت باطل دعوت کن کھرے یوں پہ نگ اینا گا جگہ نبی میں دینا جگہ کھرے نک بالکل صفا کوں ختم بستا ہوں سب تیری شخصیات پہاڑ قاسم سلیمانی نگ لیکن افسوس دنیا نک انسانی حقوقی علمبردار چوسیت پہ نام نہاد علمبردار چوسیت کرنے دی ملک ملگی کہ امریکہ نگ دے سی صدر رئیس جمہور پس یعنی ڈونلڈ ٹرمپس بالکل کھری آرڈر اکا دی شہید مقاومت پو کہ دنیا جہان لا داعش چخص تنظیم پی خطرہ لاحق سوں سے پنگ او دے داعش پو ختم بس کھنی دی شخصیات پو ایک دو چخص ملک چی سربراہ آرڈر اکا شہید بادشاہ سوں کہ گاؤں اس دنیا انسانی حقوق کی بلند بانگ دعویٰ بتنگ لیکن کنتی ممالک کو نیا نلتانا انسانی حقوق سام سے پامال ضرورت پو داں درنگ روز بروز آیا چھین چیوت اور حاج قاسم سلیمانی زندہ یوتن سام سے دی باطل قوت الخطرہ ان منا حاج قاسم سلیمانی شہادت تر گیا اپنا تھپ چن سان دی حاج قاسم سلیمانی فکر مکتب حاج قاسم سلیمانی دقسا اس سے بڑھ کر اس سے زیادہ دی باطل قوت اللہ خطرہ وزن سونسیت واضح سونسیت انشاءاللہ دی باطل قوت الگامہ بہت انقریب یہ ساری باطل قوتیں ختم ہو کر رہیں گے حق کا بول بالا ہو کر ہی رہے گا